مٹیاری کی ایک عام خبر تیار کریں، سندھ حکومت کی طرف سے دیے گئے راشن کی تقسیم میں ریونیو بٹ شاکر طبعدار نے صرف اپنے گھر اور رشتے دار میں تقسیم کیا، غریب اور مسکین افراد کا احتجاجی مظاہرہ۔ آئیے جانتے ہیں الہی بخش ابرو کی اس رپورٹ میں۔ سامان سب کچھ مرضی صاحب ان کے بیٹھی نے غریب عوام جکے بھی مزدور مانو اسی ہیں مسا کے کے کون ملیو ہے ہیرو کو پنجی بیٹھ ڈرامے بازی کن پنجن مانن کے بیٹھی نے رشتہ داری بھی ہلائیں نے اسا سب مزدور مانو بیٹھا ہوں اسا کے کے نہ ملیو کہ ہوٹل جا مزدورن کے تنگاری مزدورن اسا ما کے کے نہ ملیو یہ ماسا چاچا نانا ہے سلائی مشینوں آئیں ہوں نلکا بلکا صرف پنجے مائٹن کے دنے دے کئی کھیم کو نہیں دے کہ ملاب چھٹا ہے نا ہی خاص کے لیے غریب ہیں نے ماچھی ہیں نے کئی کھیم کہیں مانو ہے کون ملیا سب کچھ پنجے مانے نے کہنا تھا جو کیر غریب جو مزدور لولے چھو امن چھو جکے مزدور مزدور چھب ہیں انہوں نے ماں کے کھیم بکرو کٹو کو نہ ملیا صرف پکار آرن کے ملیا نے کچھ